औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने में रोज़े की वजह से यानी अफ्तारी के बाद जोड़ों के शदीद दर्द का शिकार रहते हैं, यूरिक एसिड बढ़ जाता है और आप यूरिक एसिड के बढ़ जाने की वजह से दर्दों का शिकार हैं, अज़ियत का शिकार हैं, तो आज की ये वीडियो आपके लिए इंतहाई ख़ास होने वाली है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफाइड तबीब हूँ। तो आज की इस वीडियो में हम रमज़ानुल मुबारक में अफ्तारी के बाद यूरिक एसिड के बढ़ जाने, जोड़ों के शदीद दर्दों के असबाब, इसकी अलामात और असूल इलाज बयान करेंगे और इसमें मैं आपको चंद मुफीद टिप्स और नुस्खाजात और कहवाजात भी बताऊंगा, जिस पर अगर आप अमल करते हैं तो आपके रोज़े बेहतरीन गुजरेंगे, नमाजें तरावियाँ बेहतरीन गुजरेंगी और आप दर्दों से निजात हासिल कर लेंगे। आप इस वक्त देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीम लियाकत भाई। तो चलते हैं और बिना किसी देर के शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। दोस्तों, वैसे तो रोज़ा जो है वो तमाम अमराज का बेहतरीन इलाज है, जिनमें जोड़ों के दर्द भी हैं, यूरिक एसिड भी है। यानी रोज़ा में यूरिक एसिड भी कम हो जाता है, जोड़ों के दर्द भी गायब हो जाते हैं, इंसान हशाश बशाश हो जाता है। तो फिर कहाँ पर हम गलती करते हैं, जिसकी वजह से रमज़ान शरीफ में रोज़े की वजह से या रोज़े के बाद जो है जोड़ों का दर्द शिद्दत इख्तियार कर लेता है, यूरिक एसिड बढ़ जाता है। तो इसका ताल्लुक हमारी सहरी और अफ्तारी के मामलात से है। दोस्तों, अफ्तारी के वक्त ठंडा पानी, ठंडा मशरूब जो है वो एक फितरी बात है। अब मौसम चूँकि इस वक्त पूरी तरह तब्दील नहीं हुआ, बेहतरीन मौसम चल रहा है जिसमें ठंडक अभी बाकी है। तो अफ्तारी के वक्त जब हम ठंडे यख मशरूबात का बेदरैव इस्तेमाल करते हैं तो फिर हमारे जोड़ों में दर्द शिद्दत इख्तियार कर लेता है और हमारा यूरिक एसिड जो है वो बढ़ जाता है। तो फिर हमें क्या करना चाहिए कि हमारा यूरिक एसिड ना बढ़े और जोड़ों के दर्दों का शिकार जो है वो हम ना हो। तो चलते हैं और सबसे पहले हम इस बात का जायज़ा लेते हैं कि अगर अफ्तारी के दौरान हम ठंडा यख पानी इस्तेमाल करते हैं, सोडा वाटर इस्तेमाल करते हैं, दूध सोडा इस्तेमाल करते हैं, यानी दूध में कोला मशरूबात या ऐसी बोतलें कार्बोनेटेड डाल के बनाते हैं, जामे शरी, रूह अफ़ज़ा वगैरह का इस्तेमाल करते हैं, टैंग का इस्तेमाल करते हैं, तो ये तमाम मशरूबात जो है वो ठंडक पैदा करके यूरिक एसिड को बढ़ा देते हैं, यानी हरारत को कम करेंगे। यूरिक एसिड का अखराज नहीं होगा तो साफ ज़ाहिर है कि यूरिक एसिड फिर बढ़ जाएगा। तो फिर हमें अफ्तारी के दौरान क्या करना चाहिए, कौन सी चीज़ें इस्तेमाल करनी चाहिए ताकि हमारा यूरिक एसिड ना बढ़े। पहली बात तो ये है कि अपना दस्तरखान सादा रखें, सादा पानी से जो है अफ्तार करें। ज़्यादा से ज़्यादा आप ये बेहतरीन मशरूब जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं, सादा ठंडा पानी, ठीक है जी। उसमें 2 चम्मच या 1 चम्मच आप शहद मिलाएं और इससे आप अफ्तारी करें। इसके अलावा सादा ठंडा पानी नॉर्मल, उसमें 2 चम्मच शक्कर सुर्ख मिला लें, आधी चम्मच आप अदरक का रस मिला लें, ठीक है ना जी। तो ये भी सहरी के अफ्तारी के लिए एक बेहतरीन मशरूब है, जो कि ना सिर्फ रोज़े को बेहतरीन हालत में रखता है रोज़ेदार को, और यूरिक एसिड का बेहतरीन इलाज भी है, जोड़ों के दर्दों का बेहतरीन इलाज भी है, यूरिक एसिड का अखराज भी करता है। इसके अलावा सादा नॉर्मल ठंडा पानी, उसमें 2 चम्मच जो है पुदीने का रस, ठीक है ना जी, वो डाल दें, आधी चम्मच अदरक का रस डाल सकते हैं, 2 चम्मच आप शक्कर सुर्ख डाल सकते हैं। तो ये मशरूब भी जो है अफ्तारी के वक्त प्यास भी बुझाएगा, जोड़ों के दर्दों का इलाज भी है, तेज़ाबियत का भी बेहतरीन इलाज है, यूरिक एसिड को भी खारिज करेगा, ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा अफ्तारी के बाद नमाज से फारिग होके आप अदरक 1 ग्राम, पुदीना 2 ग्राम और अजवाइन जैसी 1 ग्राम का कहवा इस्तेमाल करते हैं। तो ये कहवा भी ना सिर्फ यूरिक एसिड को खारिज करता है, दर्दों को दूर करता है और तबीयत के बोझलपन को भी दूर करता है और तेज़ाबियत का भी बेहतरीन इलाज है।
اس کے علاوہ افطاری کے وقت آپ کھجور کا مشروب بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ 5 دانے کھجور کے گٹھلی نکال لیں، 1 گلاس پانی میں اس کو اچھی طرح شیک کریں، آدھا چائے والا چمچ ادرک کا رس ڈال دیں، ٹھیک ہے جی، ہلکا ٹھنڈا کر کے یہ مشروب بھی افطاری کے وقت آپ استعمال کرتے ہیں تو یہ بھی نہ صرف جوڑوں کے دردوں کا بہترین علاج ہے بلکہ یورک ایسڈ کو بھی خارج کرتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ یہ پاؤڈر بنا کے رکھ لیں جو کہ یورک ایسڈ، جوڑوں کے دردوں، جسمانی دردوں، افطاری کے بعد پیٹ کے بوجھل پن، گیس اور قبض کے لیے ایک بہترین جو ہے ہاضم ٹانے کے طور پر کام کرے گا۔ آپ نے سونڈ لینی ہے، یعنی ادرک اگر خشک ہو جائے تو اس کو سونڈ کہتے ہیں۔ سونڈ آپ نے 50 گرام لینی ہے، نوشادر ٹھکری آپ نے 20 گرام لینا ہے اور کالی مرچ آپ نے 10 گرام لینی ہے۔ تینوں چیزوں کو انتہائی باریک پاؤڈر کر لیں اور سحری اور افطاری کے وقت 1 گرام تازہ پانی کے ساتھ استعمال کریں گے تو آپ کا روزہ بھی بہترین گزرے گا، تیزابیت بھی نہیں ہوگی، یورک ایسڈ بھی نہیں بڑھے گا، جوڑوں کے درد بھی نہیں ہوں گے، بوجھل پن بھی نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، کھٹے ڈھکار بھی نہیں آئیں گے اور متلی بھی محسوس نہیں ہوگی، گیس اور قبض بھی نہیں ہوگی۔ تو ان ہدایات پر عمل کرنے سے جو ہے آپ یورک ایسڈ کے دردوں سے بچ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ درج ذیل چیزوں سے آپ نے بالکل پرہیز کرنا ہے اگر آپ نے یورک ایسڈ اور جوڑوں کے دردوں سے بچنا ہے۔ اس میں پہلے نمبر پر آتی ہے جی برائلر سے آپ نے اجتناب کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ دہی آ جاتی ہے، کھلا مشروبات آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی، برگر، شوارما، دہی بلے، یہ چیزیں آ جاتی ہیں، پکوڑے، سموسے آ جاتے ہیں۔ تو ان چیزوں سے آپ نے پرہیز کرنا ہے۔ اگر آپ ان چیزوں سے پرہیز نہیں کرتے تو پھر روزے کی افادیت سے آپ محروم رہیں گے، آپ کو روزے کے طبی فوائد جو ہے وہ حاصل نہیں ہوں گے۔ روزے کو آپ جتنا سادہ رکھیں گے اتنا زیادہ آپ فائدہ لیں گے۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ 3 سے 4 دانے کھجور سے روزہ افطار کریں، ٹھیک ہے، کوئی پکوڑے سموسے لمبا چوڑا اہتمام کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ 11 مہینے ہم ڈٹ کے کھاتے ہیں، یہ 1 مہینہ ہے جس میں پورے 11 مہینے کا کفارہ جو ہے ہمیں ادا کرنا ہے اپنے جسم کا، اپنے نظام کا۔ تو 3 سے 4 دانے کھجور کافی ہے، 3 سے 4 دانے کھجور سے روزہ افطار کریں۔ کھجور کے مشروب، سادہ پانی، شہد ملا پانی استعمال کریں، کیوے کا 1 کپ استعمال کریں، آدھی سے 1 روٹی سادہ سالن کے ساتھ استعمال کریں تو بہت ہے۔ اس طرز عمل سے آپ جو ہے روزے کے طبی فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کا دسترخوان بہت پھیلا ہوا ہوگا تو آپ اس سے فائدہ حاصل نہیں کر سکیں گے۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ روزہ جو ہے بھوک پیاس کے احساس کا نام ہے، ان لوگوں کے احساس کرنے کا نام ہے جن کو نہ پانی ملتا ہے نہ کھانے کو کچھ ملتا ہے۔ تو آپ یہ کریں کہ اپنے دسترخوان غریبوں کے لیے کھول دیں، اپنے لیے روزے کو سادہ رکھیں اور جو آپ اپنا وسیع دسترخوان ہے اس کو غریبوں میں بانٹ دیں۔ بھوک اور پیاس کا احساس تو یہی ہے نا کہ جو لوگ جن کو کھانا میسر نہیں، پانی میسر نہیں، مشروبات میسر نہیں، پکوڑے سموسے میسر نہیں، ہم ان کا احساس کریں تو اس سے آپ کو دلی خوشی بھی ہوگی، دلی اطمینان بھی ملے گا، بہت زیادہ ثواب بھی ملے گا، غریبوں کے بھوک اور پیاس کا احساس بھی ہوگا اور سب سے بڑی بات کہ روزے کے طبی، روحانی اور مذہبی فوائد بھی آپ کو حاصل ہوں گے، ٹھیک ہے نا۔ یہ روزہ اس بات کا نام نہیں ہے کہ اگر 12 گھنٹے کا روزہ ہے اور ہم 12 گھنٹے بھوک اور پیاس برداشت کرتے ہیں تو پھر سحری اور افطاری اتنی ڈٹ کے کریں کہ ان 12 گھنٹوں کی کسر ہی نکال دیں، ٹھیک ہے نا جی، یعنی دگنا کھا لیں سحری اور افطاری میں، تو پھر اس روزے کی اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ روزہ ایک اتنی بڑی عبادت ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا ہوں یا میں ہی اس کا انعام دوں گا، تو پھر اس کو اس کی روح کے مطابق رکھنا چاہیے، نہ کہ یہ کہ ہماری افطاری بھی دسترخوان ہمارا وسیع ہو اور ہماری سحری بھی ایسی ہو۔ تو سحری اور افطاری کا جو ڈٹ کے ہم اہتمام کرتے ہیں اس کو غریبوں میں بانٹ دیں، مستحقین میں بانٹ دیں، ان لوگوں میں بانٹ دیں جن کو سارا سال نہ کھانے کو جو ہے کوئی پوری چیز ملتی ہے، نہ پینے کو ملتی ہے، نہ پہننے کو ملتی ہے۔ تو اس سے نہ صرف ہماری روح کو تسکین ملے گی، ہمارا جسم بیماریوں سے پاک ہوگا، صحیح معنوں میں، حقیقی معنوں میں ہمیں روزے کے طبی فوائد جو ہیں وہ حاصل ہوں گے۔